लास्ट टाइम को नाज़रीन मियां जवेद लतीफ़ एंकर हबीब अकरम के हत्थे चढ़ गए और मियां जवेद लतीफ़ बात करके खुद ही फंस जाते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि वो उनकी पार्टी जाली मैंडेट पर आई है और अपनी पार्टी की गंदी कारकर्दगी को भी मानते हैं। इसके बावजूद वो टीवी पर आते हैं और खुद ही बात करके फंस जाते हैं। मियां जवेद लतीफ़ ने इस बात का इतराफ़ किया कि इमरान खान बहुत पॉपुलर लीडर है और दुनिया भर में इनके हक़ में करारदादें मंजूर हो रही हैं। नाज़रीन आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से नून लीग बड़ी शद्दोमद के साथ सामने आई और अब कुछ ऐसा महसूस हो रहा है जैसे नून लीग इस मामले पर बैकफुट पर जाती दिखाई दे रही है। क्या वाकई ऐसा है? नहीं, देखें, पहली बात तो ये है कि ना शद्दोमद से फ्रंट फुट पे आए, अच्छा, और ना ही शद्दोमद से वापस हो रहे हैं। किसी भी सियासी जमात पे पाबंदी किसी सूरत रियासत के हक में नहीं होती, मगर देखने वाली बात यह है कि वो सियासी जमात का रोल, उसका अमल क्या बता रहा है। अच्छा, ये बताइएगा कि जब कानून के मुताबिक ही मामला चल रहे हैं, आप ये जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया वो तो बगैर किसी अदालती फैसले के था। वो अपने सियासी मौक़िफ़ को सबूतों की सूरत में पेश कर दिया और कहा कि अब हम पाबंदी लगाने चल पड़े। देखें, बात ये है कि ये ज़रूरत क्यों पेश आई, किसी सियासी जमात के मेंबर ने ये बात क्यों की या किसी हुकूमती मेंबर ने ये बात क्यों की। आप मुझे ये बताएं कि क्या किसी सियासी जमात को ये हक हासिल है कि वो उस रियासत के मफादात का सौदा करे? इस लड़ाई में इमरान खान साहब किसी गलत समत में है या पीटीआई किसी गलत समत पे है कि पाकिस्तान का मफाद जहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हो रहा है कि पूरी पार्टी जिसको करोड़ों लोगों ने वोट दिया उस पर पाबंदी लगा दी जाए? देखें हबीब साहब, फैसला आप कर लें या अदालत कर ले, मैं तो जो एक एनालिसिस है वो आपको दे सकता हूं। और आज जब उसने दोबारा लॉबिंग की, वो लॉबिंग फर्म हायर की, उसने करारदाद कांग्रेस से मंजूर करवाई, तो उसमें यह कहा गया है, यकीन दहानी करवाई गई है कि अगर मुझे दोबारा लाया जाए तो मैं सी पैक फेज 2 पे काम नहीं होने दूंगा। अच्छा, ये मुझे बताएं पाकिस्तान की असेंबली में भी इतने अराकीन हैं, क्या पाकिस्तान की असेंबली में लॉबिंग करके तकरीबन मुतफिका तौर पे कोई करारदाद मंजूर करवाई जा सकती है? ये बदकिस्मती है। वजह कि हम लेके खाते हैं किसी से। जब लेके खाने वाली कौम या लेके खाने वाली रियासत हो और उसकी लीडरशिप से लेके नीचे तक सारे के सारे मफादात देखें पहले अपना, और उसके बाद पाकिस्तान का जो 75 सालों में होता है जिसकी वजह से यहाँ तक हम पहुँच गए हैं, तो फिर यही कुछ होता है। फिर रियासत जिसकी आप जिक्र कर रहे हैं जिस असेंबली का, वहाँ से कंसेंसस नहीं होता, नहीं करते। आप कह रहे हैं कि लॉबी पीटीआई की इतनी तगड़ी है कि पूरी की पूरी जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है वो एक तरफ चला गया। मतलब क्या हमें अपनी अदाओं पे कुछ गौर नहीं करना चाहिए मियां जावेद लतीफ साहब? क्या हमें अपनी अदाओं पे गौर करते करते इस हकीकत को नहीं जानना चाहिए कि यहाँ साइफर लहरा के हमने कितनी गालियां उनको दी, कितने इल्जामात लगाए, फिर भी क्या उनकी कांग्रेस के सारे मेंबर जो थे अपनी रियासत के मफादात के खिलाफ करारदाद पास कर रहे थे? उस बंदे के लिए पास कर रहे थे जिन्होंने उस रियासत को इल्जाम दिया, उस रियासत को गालियां दी। एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही है, तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के मुकाबले में कल की जमात है। खान साहब आज इतने पॉपुलर हो गए, आज इतनी बड़ी ताकत बन गए कि बैनुल अक़वामी दुनिया से उनके लिए आवाजें उठ रही हैं। फिर यूएन वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट आ जाती है, कांग्रेस की करारदाद आ जाती है। अब ये खबरें भी आ रही हैं कि यूके की पार्लियामेंट में भी डिस्कशन होगी पाकिस्तान के इलेक्शन पर, और भी ममालिक में हमारे इलेक्शन के हवाले से सवालात उठाए जा रहे हैं। क्या इतनी ताकतवर कैसे हो गए? मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की ताकत कहाँ गई? क्या पाकिस्तान के अंदर हमारी हुकूमतें खत्म नहीं होती रही, की नहीं जाती रही? तो वो तो तहरीक इंसाफ की भी हुई करारदाद, किसी ने करारदाद मंजूर की इस तरह? वो मसला नहीं, उसके साथ इलेक्शन भी है, इलेक्शन भी जुड़ा हुआ मसला है कि उनके निकलने पे किसी ने नहीं कुछ कहा था। एक सेकंड हबीब साहब, अब जो पाकिस्तान का इलेक्शन है उस पर सवाल उठ रहे हैं। बात की आपने, मैं आपके हजारों क्लिप दिखा सकता हूं 2018 के इंतखाबात के हवाले से, जिस पे आप अपने तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर करते रहे कि आरटीएस बंद करके ये रीग इलेक्शन है। अच्छा, मैंने आरटीएस के हवाले से मैं अर्ज कर दूं, मैं अगर वाज़ेह कर दूं, मैं वाज़ेह कर दूं, मैंने आरटीएस की बंदिश पे जरूर एतराज किया था 2018 के इलेक्शन के हवाले से। मेरी राय बिल्कुल मुख्तलिफ है, मैं इसको जरा वाज़ेह कर। ये बताएं, आप बता दें कि 2018 के इंतखाबात रिग नहीं थे?
نہیں، میں اس میں ریگنگ کا ایلیمنٹ اس طرح نہیں سمجھتا جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون سمجھتی ہے. میں اس لیے بات چونکہ اس طرف ہو نہیں رہی میں اس لیے آگے بڑھاتے تھے. 2024 کے باقاعدہ ریگڈ ہیں، اور جس اسمبلی میں جاوید لطیف صاحب آپ بیٹھے ہوئے تھے اپریل 2022 کے بعد، اس اسمبلی کے پاس اور اس حکومت کے پاس پورا اختیار تھا کہ 2018 کا الیکشن کھولتی، کیونکہ اس اسمبلی میں بیٹھتے ہی آپ سب لوگوں نے اعتراضات یہ کیے تھے کہ یہ الیکشن ریگڈ ہے. آپ نے وہ الیکشن ریگڈ اختیار ہونے کے باوجود اس الیکشن کو نہیں کھولا. 2018 میں جب پی ٹی آئی کی حکومت بنوائی گئی تو ہم نے کہا کہ یہ الیکشن ریگ ہیں، تو کیا اس پہ کوئی کمیشن بنا؟ جاوید لطیف صاحب، حکومت آپ کے پاس آ گئی تھی، آپ سب کچھ کر سکتے تھے، آپ اس حکومت میں منسٹر تھے. آپ 18 ایک سیکنڈ، آپ جو 18 ماہ کی حکومت ہے اس میں 9 ماہ تو نکال دیں جو جنرل فیض اور جنرل باجوہ صاحب کے تھے، وہ تو آپ کی حکومت، اور اس کے بعد جو سہولت کاری ہوتی رہی، آپ دیکھیں کہ اس کے بعد جو سہولت کاری آج تک میسر ہے ان کو، وہ سہولت کاری اس سے پہلے کبھی کسی جماعت کو رہی ہے؟ کیسی سہولت کاری ہے؟ آپ یہ بتائیے، دیکھیں چلیے یہ تو 2018 کے الیکشن پہ تو ہم بعد میں پھر بات کریں گے. یہ بتائیے گا کہ یہ جو بین کرنے کی بات تھی، یہ بات چل رہی تھی کہ محترم نواز شریف صاحب، محترمہ مریم نواز اور محترم شہباز شریف، جناب اسحاق ڈار، یہ سب کہیں اکٹھے ہوئے تھے یا ان میں سے 3 اکٹھے ہوئے تھے، اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو بین کیا جائے گا. کیا نواز شریف صاحب اس بین کے یعنی پی ٹی آئی پہ پابندی لگانے کے حق میں ہیں؟ جہاں تک اگر کوئی 2 اکٹھے ہوئے ہیں تو مجھے کوئی علم نہیں کہ کیا بات ہوئی ہے یا نہیں. کہ کسی سیاسی جماعت کا میں نے ذکر کیا کہ پابندی نہیں ہونی چاہیے، مگر آپ 1 سال گزرنے کے باوجود بھی آپ اس کو اسی طرح فری ہینڈ دیتے رہیں گے کہ دوبارہ کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ ہو جیل میں رکھنا فری ہینڈ ہے؟ مجھے بتانا. جیل میں رکھا ہوا یہ فری ہینڈ نہیں تو اور کیا ہے؟ اچھا تو جاوید لطیف صاحب کیا چاہتے ہیں آپ؟ ایسا کیا ہو کہ لگے گا مسلم لیگ نون کو یا آپ کو کہ انصاف کے تقاضے اب پورے ہو رہے ہیں؟ ایسا کیا ہو بتائیں. میرے ساتھ تو جو کچھ ہوتا رہا ہے، لیکن حبیب اکرم صاحب، ہم کسی طور پر بھی نہیں چاہتے کہ کسی اور بے گناہ کے ساتھ ایسا ہو، بھلے ہمارا مخالف کیوں نہ ہو. اور اگر اپنے کرتوتوں کی وجہ سے ہے، مگر اس میں جو کیسز اس پہ جھوٹے بنائے گئے ہیں اس کو فی الفور ختم کرنا چاہیے، تاکہ وہ بھی جو صحیح کیسز ہیں ان پہ لوگوں کا شکوک و شبہات نہ ان کو نظر آئیں. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ 1 سال ہو گیا ہے، عدالتوں کو چاہیے کہ جو کل اس پہ کیس بنتا ہے اس کو تو دوسرے دن فیصلہ مل جاتا ہے، مگر 1 سال ہونے کو ہے، جو کیسز ہیں اس پہ کیوں نہیں فیصلہ دیا جاتا؟ صحیح، ٹھیک. وہ دیا جاتا ہے، آپ مانتے نہیں ہیں، آپ کہتے ہیں یہ آپس میں مل گئے ہیں، یہ لاڈلا ہے. ناظرین، نواز شریف کو 3 بار وزارت عظمیٰ کا عہدہ ملا اور تینوں بار وہ اپنا ٹینیور پورا نہیں کر پائے. اس کے پیچھے کی بہت ساری وجوہات رہی ہیں، اور جو لاسٹ رہی ہے اس میں یہ ہے کہ انہوں نے اس قدر کرپشن کی کہ کوئی بھی ان کو جھٹلا نہیں سکتا تھا، اسی لیے پوری دنیا میں ان کے حق میں کوئی بھی آواز نہیں اٹھائی گئی. اور ناظرین، ویسے بھی پوری دنیا جانتی ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم بننے کے اہل ہی نہیں، ان کو جنرل ضیاء الحق نے اس پٹری پر چڑھایا ہے. نواز شریف وزارت عظمیٰ کے عہدے کے حقدار کبھی بھی نہیں رہے اور نہ ہی اہل، کیونکہ جب بھی اقتدار میں آئے انہوں نے خود کو بادشاہ سمجھا اور زمینی خدا سمجھا، اور تمام فیصلے اسی طرح لیے کہ ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. اور اقتدار سنبھالنے کے بعد نہ کہ پاکستان کی عوام کے حق میں فیصلے لیتے، یہ صرف اپنے لیے فیصلے لیتے تھے، اسی لیے ان کو وزارت عظمیٰ سے ہٹا دیا جاتا تھا اور پوری دنیا میں کبھی ان کے حق میں کوئی آواز نہیں اٹھائی گئی. جس طرح سے عمران خان کو اقتدار سے ہٹایا گیا، جیل میں ڈالا گیا اور مینڈیٹ چوری کیا گیا، جعلی مقدمات بنائے گئے اور مخصوص نشستیں بھی چوری کرنے کی کوشش کی، جو کہ ان کی کوشش سپریم کورٹ نے ناکام کر دی. اور جس طرح سے عمران خان پر اور ان کے کارکنان پر ناحق اور ناجائز کیسز بنائے گئے، جعلی کیسز بنائے گئے اور گرفتار کر کے جیل میں رکھا گیا، اس پر پوری دنیا میں آوازیں اٹھائی. کیونکہ ناظرین، عمران خان نہ صرف پاکستان میں ہیرو سمجھا جاتا ہے بلکہ پوری دنیا اس کو جانتی ہے اور پوری دنیا میں یہ ہیرو سمجھے جاتے ہیں، اور بہت سے بڑے بزنس مین اور بہت سے سیلیبریٹیز ان کے فین ہیں. اور جس طرح سے عمران خان کو ظلم و جبر کا نشانہ بنایا گیا ہے، جس طرح سے عمران خان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے اور جعلی کیسز بنائے گئے ہیں، اس پر امریکی کانگریس میں بھی عمران خان کے حق میں قرارداد منظور ہوئی. اسی طرح جب یونائٹڈ نیشن نے یہ دیکھا کہ عوام نے کس
صدر عمران خان کو مینڈیٹ دیا ہے لیکن اس مینڈیٹ کو مانا نہیں گیا اور کس طرح سے عمران خان کو ناحق جیل میں رکھا گیا ہے، تو اس پر یونائٹڈ نیشنز نے بھی اپنا بیان دیا۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یو کے کی پارلیمنٹ میں بھی عمران خان کے حق میں آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ اب نون لیگ کو یہ مسئلہ ہے کہ ہمارے لیے آوازیں کیوں نہیں اٹھائی گئی۔ ناظرین، ظلم جبر کر کے یہ پاکستان کے عوام کا تو منہ بند کروا سکتے ہیں لیکن پوری دنیا تو سچائی پر بات کرے گی نا، پوری دنیا کو ان کی طاقت کا کوئی ڈر نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا۔